Bağlı da bala Nusra. احسان سمجھ کے نہیں واجب سمجھ کے صلوات دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیقا حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ وعلا بائیہی فی حاضی سات وفی کل سا من سات الليل والنهار واليوم حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته أن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صلى على محمد وعلى محمد واجل فرج آل محمد يا الله بحق محمد وعلى محمد امام زمان علیہ السلام دا ظهور فرما ارشاد رب العزت ہے جڑا بندہ دعا دے بعد آمین نہیں اہدا میں اللہ کوں عطا دے قابل نہیں سمجھ ساری دنیا خدا کو نہ جھکے اندھی توحید گھٹ دی نہیں ساری دنیا سرب سجود رہے اندھی وحدانیت بلند نہیں ہوندی خدا ارشاد ہے میں جھکایا ہی واسطے ہے میرے کل کچھ منگ بندے اور اللہ دے درمیان رابطے دا نام ہے دعا جنہاں دے حد بلندن جملہ انہاں واسطے سارا دین بندہ قیام اچ کھڑا رہے ساری رات بندہ سجدے تسبیح پڑھدا رہے اور دعا نہ منگے عبادت اودے منہ تے ماری ویندی اے جب منگیا نہیں وی جھکیا کیوں مولا سلام جنہاں حد بلندن امیر دی ذری نال مست ہی ویندی سارے آکھو نا بھئی جنہیں زبانہ بلند یعنی شبیر دی مرکہ دا بوسا گھنن ملک صاحب کو شفا عطا فرما حکیم صاحب سے حد تے زیادہ اثر عطا فرما جنہیں حد بلند ان وہ تی موت نہ آوے جیتی چوڑا دے زوار نا ربانہ تقبل دعا منہ اینہ کان تسمیع العلیم یا مولاتی یا فاطمت وغیشی نی اللہم صلی علی محمد وعال محمد نعرہ تکبیر مجمع ڈھے سارا ہے بابا نعرہ تکبیر اللہ بلند اچھی آواز نال نعرہ تکبیر جنہ اٹھنے کٹھے اٹھو باقی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مل کے نعرہ حیدری ولوی نعرہ حیدری حسینیت سارے بولو بابا حسینیت یزیدیت یزیدیت ایسا درود پڑھو پتہ لگے کربلا بیٹھے ہیں اجازت ہے میں نے کچھ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ النور القدیم اللذی خلقناہ فی آسن تقویم وحدانہ الی الصراط مستقیم ثم الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ العظیم العصیم الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا احسان سمجھ کے نہیں واجب سمجھ کے صلوات آل محمد اما بعد فقد قال الله تبارک و تعالی فی کتاب المجید و خطاب الحمید وہو اصدق الصادقین بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم اورثنا الکتاب الذی
نصطفینا من عبادنا صلوات رب کائنات والا مقام مقدس تے ٹورا من عبادت شمار فرما. 38 سال ہو گئے محمد والے محمد دے دربار چ مد و سنا کرے سرکار دی نگری چ کھڑا میں اپنی ذاکری تے مطمئن نہ کیونکہ 980 بندے کو علی و ولی اللہ پڑھا چ دور شیعہ ہونا کمال نہیں شیعہ بن کے رہنا کمال ہے زندگی ہوئے تو آجی. کیا بات ہے بھائی بھائی میرا چھوٹا اللہ حیات کرے سمر خان کعبہ پڑھ گئے میرا دل چاہتے میں قرآن پڑھا جڑے بلیں دے بیٹھے ہو ذکر نال آوان کہنی یا میں نہیں باندھا اگے میں سمجھتا میں ذاکر آخر دن میں چپ کر باندھا جڑے میں خود کتاب پڑھے مطمئن تھے گیا چھے وہاں فرمین دے جڑا ساڑے ذکر چھے بلیں دے اندھی قبر چھے سب بلے سو سردار نسیم خان دا حکم آ بھائی پڑھنی ہے مجلس ایڈا نہ دیکھو میں 14 دوارا 14 گواہ کر کے کھڑا تھا میرے نال کوئی کہنی آیا ایڈے نہ دیکھو میں زندگی جے کم کیتا ہی نہیں میرے نال فیصلہ کر شعبان حسین ناراض تھی وے خدا ناراض تھی وے تو وسیلہ حسین ہے حسین ناراض تھی وے میں کو گھر دس امتحان ہم دے وے ہونا سا پیپر آنے ہیں 14 سال درس پڑھی ہیں سفیر بھائی لحمق اللہ 14 سال درس پڑھی ہیں امتحان اوگ ہندن سالا جنہ درس ڈٹھا نہیں لمبا نہیں پڑھنا آدھا گھنٹہ پڑھنے اور تقریر دا پہلا جملہ یہ ہے کہ میں چاہنا جو میں آج دی مجلس قرآن تے پڑھاں اے زبانہ بند نہ ہو میں حسین دی امڑی دی جوتی دا صدقہ کیونکہ جب تک دنیا قرآن نہ سمجھ سی وارثان قرآن سمجھ نہ سی او بسم اللہ آؤ مولا دے دربار ہے جڑا آن دے اس قابل عزت ہوں دے بے عزت ہوئے جا ذکر کنو نفرت کرے دے میں کر ہی نہیں آجا جب ڈھائے پائے تھے کیوں ہیں مجمع چیر تھے پہلی صفحہ جنلو تو ثواب زیادہ تھی دے اچھا چلو تو سب بلین دے بیٹے ہو تو پارکی دے جملہ بیارے نمک قرآن مجید ہے جی اللہ نے قرآن دے قارئ دا ایک گلہ کیتے این کرو این افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا قرآن دے قارئ تو کو ٹھیک کیا گے قرآن پڑھ دے بڑائی وے تے سمجھ دے نہیں وے تیرے دلاں تے تالے نہیں بیا کوئی ہو گیا تھا میں کو ضرورت نہیں میری مجبوری تو قرآن مجید سبحان اللہ کی میلے تے آئے بیٹھے ادھے نارا مرین دے ادھے نہیں کیا ہوا والا سن شام کو فلانا ڈھلا گے فلانے دا کاخ نہیں بنیا فلانے کوٹ دیتے اپنے نارے دیتے تفسرہ کرایا جو ہے کاخ دے پانچ بجے نارا مارے باقی مذہب چھوڑ گئے بے یا ذکر شگا نہیں لگتا اللہ اکبر
ہاں ابو جی ہاں میرا ٹائم الموک نہ جی شیعہ بیٹھے ہوتے شیعہ آندے مہینے سے چن جی ہاں جی میرے کو جی سر کا پتہ نہیں لگتا میں کیا پتا کیوں میں مولوی دے سر لاون حرام ہے آپ کو آندی نہیں بے کتنے ٹرتے نہیں ایک دفعہ بابا ایک دفعہ ہو گیا تیری ڈیوٹی ہو گئی ہو ڈبل ڈیوٹی تھی گئی پڑھانے جو اور ٹائم ہی میرے کو میں تو نہیں روک سکتا جو آزادار ہیں ٹائم گیڑیا ہوئے یہ سازش ہے بنو عباس سے بنی امیہ دی کہ ملاؤں روش دے چل پین قرآن پڑھی رکھو پڑھی رکھو ملتان آزاداری دا مرکز ہے پاکستان دا لکھنؤ ہے اتا مولوی زاکر اڑتے ہیں سن سکتے ہوئے تمہارا معیار ہی بلند ہے جملہ میں نے نا تاکہ دعا گھر یہ نام ہے سازش ہے ملاؤں دی قرآن پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو شبینے تراویاں قبراں تے قلخانی تے ختماں تے قرآن پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو لیکن قرآن کو سمجھو نہیں کیوں جنہ دنیا نے قرآن کو سمجھن دی کوشش کی تھی قرآن اس در تے لایا سی جڑے گھر تے نازل تھے اج جمعہ نارا کل مرائے ہفتہ ہو سی میں گزارش کی دے بھائی سردار نسیم خان بگ دی دعوت ہی بھائی میسم دی مجلس پڑھنی ہے میں حاضر تھی گیا میں پہنچ جانا میں گڈے سینے جو ہے میسم دا پتر ہے مثال دے سمجھاونا چاہنا میں ہوندی وہاں پکڑ کے پوچھیا جو مجلس شروع کی دے وجہ تھی یہ ہوں اشارہ کی دے پتہ کاکھی نہیں لگا ویسی کہتے ہیں انڈے سے میں کو پتہ نہیں لگا کیا آکھیس زاکر کی دے اشارہ کی دے میں کو پتہ کاکھی نہیں لگا لنگر کیا پکائے ہوئے اشارہ کیا وہ تو میسم آ گئے میں کہ کاکا چھوار تیرا گونگا ہے وہاں کے جیا میں کہ عمرہ چوکے سے وہاں کے ڈاب آنا ساتھ این دے اشارے تو سا نہیں ہوئے سمجھ دے جو بچہ میرے گھر رہن دے کیا بات ہے تیری توجہ دی میرے سامنے پوچھو تو میں نسل کیا دے میں کہ میں شروع کی طرح تھی یہ ہوں ہی کی تھے بھی ترائے بجے تو سا پڑھنے میں شروع تھے یہ بارہ بجے زاکر کی دنے ہوں ہی کی دے میرے لاؤ چھوٹے والے تھا تری پینتری میں جیسے ویکی ویسی کے دائی ہوں آنکھے بچے تھی ویسی پئی لنگر کیا ہوں آنکھے ڈھیسے رہتے ہاتھ ہو گئی وہ دا سال دا بچہ میں ڈھیسے رہی ہوں مولویاں ہوں اشارہ کی دے میں وہ پتہ کاخ دنے لگا جو بچہ گھر رہن دے تھے اشارے گھر والے سمجھ دے قرآن حق پکڑ کے رکھیں دا نہیں قرآن کریں دے اشارے قرآن دے اشارے انہیں گنہ پوچھ جڑے 40 سال دے بعد مسلمان ہوتے ہیں قرآن دے اشارے انہیں گنہ پوچھ جڑے نبی دی جھوری ہے بیٹھے ہیں دے قرآن لانتا پہ اللہ سلامت رہے اللہ صحت کیا بات ہے تواری توجہ دی زندگی ہوئے تواری حت محتاج نہ ہوئے نمائن یہ ذکر ایسا ہے جو بندہ تسا رہا دے یہ پڑھے کھڑا نہ دے لے یہ کھڑا پڑھے مل بعد آلہ پڑھے پہلے آلہ بھول بین دے محرم چیلن سن دے ہوئے ہفتہ مجلس رہتی ہوئے پڑھتے مجلس کتا ہے یہ ذکر ایسا ہے بندہ تسا رہا دے یہ گال میرا بھرائی کر کے سمر عباس نے ایک مائی کرے نا روحی کے استاد شاگرد ہیں بانی دا ذہنی عجیب ہے تے زاکر دا بھی ہی حسامہ سادہ دیرے غازی خان میں پڑھی آیا اتا پڑھ دا پیا میل سی پڑھنے کو تائیں سفیر دی منت کی دے میں کو پڑھن دے جو لہموں کا لہمی ہے نیاز اتھو ٹھے سر کی دی سے اتا تبرو کان مارو تھا ٹھے سر نیاز کہیں ایک میں نے اس پڑھی کہیں دو کہیں ترائے کہیں چار کہیں پانچ کہیں کو 10,000 کہیں کو 20 کہیں کو 50 کہیں کو 100,000 کہیں کو 80 شام کو زاکر دی جیب پر
بانی دی جیب خالی لیکن صورت حال تبدیل ہے جن دی جیب خالی ہے وہ مطمئن ہے جن دی پر ہے وہ پریشان ہے اتھوں دا اتھوں دا میرے نال دا کوئی نہیں اتھوں دا میں نیڑے لگا اپنے بیان کو سمیٹا منہ میرا کڑے پاسے بولو کعبے دے ناں گھنو تو چپ کر ویندے بھی کعبہ تے ول مسجد وت نماز آیا چپ جو کرے سو کہیں پاسے نہ ویسی بس آیا تے وت گیا شیعہ او کڑیاں دے جڑا بے نماز ہوئے تے نمازی او بے نماز کنو پورا جڑا نماز پڑھتے علی تے شک کریں دے میں کرے ہی نہیں آگیا بے ایک نعرہ مارتے بس یہ تے آواز بھی جنت نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات علی کو من تے پر معراج ہوں جڑے پڑھتے نہیں ہو بولیں دے کتھے ہوں میرے کڑے پاس کعبے دو ہاتھ میرے ٹھیک ہے میں یہاں پہ کی میرے مولا علی کو میں نے پوچھا یا علی تو آپ کو مسجد زیادہ پسند ہے یا جنت علی فرمایا مسجد سائل پوچھا مولا وجہ کیا ہے علی ہنس کے فرمایا اس واسطے کہ مسجد اللہ دا گھر ہے جنت میرے پتراں دا گھر ایک جملے تے میں مطمئن تھی سارے مجمع جو پانچ بندے بول پوین نا مشتاق میاں سکندر بھائی تو میں راضی ہوں پانچ بندے بول پوین حکیم صاحب تو میں راضی ہوں یہ جملے تھے اللہ فرمائے دے جہنم دے ڈر کنو میری عبادت نہ کر جنت دی لالچ کنو میری عبادت نہ کر ڈر تے لالچ دی عبادت فائدہ کہنی گریبان دی چھاتی پا تے فیصلہ کر میں عبادت دے لائق ہاں صحیح اے نماز تا نارا مرین دا ایمیں جی میں ماری ہاں تو جا کر کے نارا حیدری منہ میرے گھر پاسے کعبے تو میں تو رکھو مضمون کو سمیٹا میں مکمل پاری نہیں سکتا جو اتنا وقت نہیں تھے بھئی مجلس پڑھنی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی الولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفۃ بلا فصل سن لے بیٹھے ہو ذاکر اہل بیت مصور غم شاعر آل باب ملک احمد علی صاحب جویا خوشاب تو تشریف لے جانا میرے مہمان ہیں مہمان دی آمد تے صلوات اسی آواز میں اچھا جنہیں سلوات پڑھی ہے انہیں ٹھیک پڑھی ہے جنہیں کو نہیں آتی ہو یاد کرو تاکہ انہیں دے ویلے تکلیف نہ تھی مہمان دی جڑی عزت نہیں کریں وہ شریعت دا دشمن ہے سارا عزیز ہے سارا بال ہے جنہیں شکر رکھی اس میں ہوں ڈرے ہم صابر سے ہی دیکھو پوتر جوان تھی ونجن تو پیو ماں خوش تھی دیں پوتر جلے جوان تھی بھی اے دعا نہ مگن جو ابا جیندہ کیوں ہوئے اچھا اے کعبے تو میرا منہ ہے کلمہ پڑی کھڑا آ بھئی آ بسم اللہ پورے ملک دا ناظم میں بھر یا کلمہ پڑی ہم کعبے تو منہ کی تو ہم قسم کھا دے کڑا دا اونچی آواز دا بہو میرا دربار ہے میرے مرشد دا تو ملتان دا چڑیا ہویا مجمع ہے بلکہ مضافات دے بھی شیعہ آئے بیٹھن قرآن چاہوا میرے سر طرح کلمہ پڑھیں سعید دربار دو میرے ہاتھ تے بھی ہاتھ کعبے دو ہے آل محمد نہ دشمنی ہے تا قرآن نہ پڑھا کر کوئی فائدہ نہیں جنہیں نہیں بولیں دے علاج کرو گنگے میں آل محمد نہ کیا بات ہے توری توجہ دی آل محمد نہ دشمنی ہے تا قرآن نہ پڑھا کر میں کوئی منطق سمجھ نہیں ہے ملتان آلیو قرآن کو سینے نہ لے کھڑے آل محمد کو اگنور کر دیتے گندہ منہ کر کے آتے میں کو قرآن کافی ہے
قرآن کافی ہے، قرآن کافی ہے، کن کھول تو سنی نو، قرآن محمد مصطفیٰ کو کافی نہیں، قرآن سرکار دو عالم کو کافی نہیں، قرآن رحمت للعالمین کو کافی نہیں، قرآن اگر محمد کو کافی ہوندا تو مبحلہ چ محمد قرآن ہی ہن وجہ جی ہو جی ہو اگر قرآن محمد بسم اللہ کرام قرآن حیدری قرآن محمد کو کافی ہوندا زندگی ہوگی مباحلہ محمد قرآن ہن وجہ ہا جڑے بول پئے او بولو باقی ریس کرو نبی دیاں نو بیوی ہیں نبی دے نو سور ہیں کوئی ایسی بیوی نہیں جڑی محمد دے نال گئی ہوئے علی دے گھر دا کوئی ایسا فرد نہیں جڑا محمد چھوڑ گیا ہاتھ علی دے روزے نال مستی میں جڑے بلند زندگی ہو ذکر دی زینہ تے پرانا سدا سجن ہیں تفصیل وچ ویسا تے وقت صرف تھی ویسی بنا دا حق وی ویسی مباحلہ کنو 3 مہینے پہلے چلو آزادار پرانا سارا پرانا تعلق ہے اے مباحلہ کنو 3 مہینے پہلے کچھ بندے کہ یا رسول اللہ صاحب تو علیہ نال اتنا پیار ہے دل دے تو کو ابا سدوں پیو سدوں بابا سدوں والد سدوں نبی کو تکلیف تھی گئی جبریل آ گیا ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین خبردار میں تم میں سے کسی ایک مرد کا بھی باپ نہیں حسین دا صدقہ ختم ہوتا ہے تم زندگی ہوئی جیسے سمجھتے رہے لال رہا مولا ختم ہوتا آج نہ کرے کہیں کمی نہ دے تم میں سے کسی ایک مرد کا بھی باپ نہیں گریبان جھاتی پاؤں ہاں کل کافر ہوئے آج مسلمان تھی گئے میں تو نہ پیوں ہاں تو نہ داغ دار دامن میرا میں معصوم ہاں میں تو نہ پیوں ہاں میں حیران ہاں سعودی عرب شیعہ دی حکومت نہیں بس میں نانی ہندہ ہاتھ ہولا رکھو 3 مہینے میں جائے لا یا جیرے اتھے ہاتھ کرنے میں ملن کوئی نہیں آنا ہاتھ ہولا رکھو میٹھا گھٹ سٹو زیادہ میٹھا شوگر کرنے دے توجہ ہے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اے یا محمد یا علی اے پنجتر پاک دے نام دے میرے ہاتھے جیل دیوے جی میں ہو گئے ہیں چیک بک گئی اتا صرف پیسے لے پیسے گھر پہنچا سن سنر اللہ 3 مہینے موت سزا دی کوٹھی ہے میری ہاں 3 مہینے سن 95 جی میں کو آخر تو پیسے منہ منگے گھن گئے سارے مذہب تے آوائیں میں کہ پیسے ہون گھن گئے نا کھاسن پچھلے تے رات موت آوائیے علی دے متھے کی میں لگ سکتا مل کے نعرہ حیدری پندرہ نیار دے بعد ملاقات ہونی ہے بال آنے ہیں ملن دھیاں پتر بیگم مگی جرے بلے دینی کی تھا دے میں کہا کہنے واہ تیرے شیعہ اتھا ریجی جائیے مال دی تو گھرو ٹکر مگوے دی تے کوئی یہ شیعہ چھوڑ دے مذہب میں کہ کمینہ تے سمجھائی نہیں ہنائے دا مذہب ہوئے ہاں تا میں چھوڑ دیتا ہوا جنہ دی وجہ تو میں قیدہ ہوں ہر ویلے میرے نال ہے تھکے بیٹھے ہوئے مفتی آپ سے نے جملہ نہیں دے جعفری صاحبہ نوتکی صاحبہ پہاڑ جینا مفتی آپ سے نے جملہ نہیں دے جنا علی دے فضائل کوئی ذاکر مولوی پڑھے بل ذاکر مولوی تو نہ لٹھا کرو این کر کے لٹھا کرو جو علی دے فضائل جو پڑھ دا پیا علی کی تھا لکھا کرے لانت کی تھا لکھے
دلادت وہ ابا سنوں گل بھول تو نہیں گئی نبی فرمایا میں تسا کہیں ایک دا پیو نہیں ترائی مہینے بعد نبی اعلان کیتا نہ تو بنا نہ بنا کو اپنے پتر کہنا میں اپنے کہنا نہ اتھے اظہر سن زیدی دے جملا یاد ہے اللہ نے درجہ اگ نسیم سے مرحوم دے استاد اظہر سن زیدی بڑے لوگوں کوئی بڑی بات ہے اللہ انہاں دوہیں دی مغفرت فرمائے جلے حسن حسین کو محمد نال تے ٹر پہ تے نبی فرمایا صحابہ دیکھ لو یہ ہیں میرے اب نہ آنا اور آپ کے لیے حکم ہے کہ اب نہ آنا یہ ہے میرے اب نہ آنا اور آپ کے لیے حکم ہے کہ اب نہ آنا اب نہ آنا اور جنہیں بیٹھے ہو ابھی نہ جانا اس پاکستان دے ذاکر مولوی نے پتہ نہیں کیتی مجلس میں سی بھائی نسیم صاحب دا حکم آئی نہ دی اپیل ہے یہ پاکستان دے ذاکر مولوی پڑھ دے بین تو آگو دا دے چی مہانگن نبی فرمائے اے او ہے جنگ نہیں مال مل سی گنڈیڑیاں بھارتے چھوٹے وڈے پپو ٹنٹو جے زمانے دے مولویاں او زمانے یاد ہیں ابا سائیں اما سائیں ہن پاپا ممی ڈیڈی نا جو اسلام والے نہیں ملے کیا دبی تو وہ تھی نا پہ نا جو انگریز والے رکھی تو پیو ماں دی ادبی تو وہ کو جے غلام حسین ہو میں تو پیو دہیا کرے ہاں ملتان علی ایک جملہ رہنا معصوم رہنا معصوم دے نام لال نام رکھا کر بانی آگے دے جملہ رہنا ایک بانی میرا باہر کرے بھی بانی اندر بیٹھے معصوم رہنا غلام حسین غلام علی غلام شبیر غلام محمد اے آرام نہ لاتا تھا کہ میں سمجھا گی نہ تھی میرا ہاں ٹھر وجے امام فرمیدے نہ ہوئے غلام حسین تے ہوئے گنہگار ان دا حق بنے آمال دی وجہ تو جو جہنم بنے اللہ فرمیدے امام حسین دے نام نہ نامے حق ان دا جہنم بن دے حسین دے نام نہ نامے میں اللہ کو جہنم بھیجے یہ شرم آتا مولا تیری تو ڈبل ڈفٹی ہے نا یار ہاتھ جوڑی کھڑا میں مہمان نہیں میں میزبان ہاں میسم دا جلسہ نہیں نسیم دا جلسہ نہیں میرے اپنے جلسہ ہے ہاتھ جوڑی کھڑا زندگی بھر نہ سد جملہ تو سن یہ غلام حسین ہے ہی نا تو شراب نہ پیتی کر غلام علی ہے تو تاش نہ کھیڑا کر غلام حسن ہے تو مسجد کو کنڈ نہ کیتی کر تو زبان بند کر بھائی میں ذاکری چھوڑے ہونی ہے یا میں تیری خوشامت کرا تا میں مولوی ہاں جڑا شیعہ ہوتے شراب پیندے انہاں ماتم کرے نہ پٹے نہ کٹے نہ کالے کپڑے پاوے نہ جلوس کٹے نہ سر پارے تے نہ کالے کپڑے پاوے بڑا شو کے جھلی دا نہیں لانت کرن دا شراب پینی تا لانت چار دفعہ کر دو دفعہ لانت کر کے پھوکا مار شام دو جتا یزید دا گھر ہے دو دفعہ لانت کر کے پھوکا مار اپنے سینے تھے کردار جو سانجھا ہے لانت وٹا سیدہ دے دی آمد ایک سلوات دی چھالا ہوئے اجھے حسام سعداد میرے بات پڑھے بس ختم آخری لفظ مال ملشی میں تمہارے حکم میں جمعنے قبضہ صاحب کھڑا دی نہ تو میں ہونو چوک کمہارا کے پیوے نہ ہو اپنا چوک نہیں وعدہ پہلا سلوات بھی شیواز مرم
سلوات و شیواز نال بول توجہ ہے کہ نہیں ہے میں بھائی چوی کو مبالہ ہے بارہ مجھ کے پنج منٹ دے چوی دی رات ڈائریکٹ ڈائلنگ تے نبی نے جلی نال بات کی تھی میری دعائی میں چودہ دے زوار بڑھو پیچھے تو موت آوے جڑے بلے دے بیٹھے جڑے نہیں بلے دے تو صحیح زوار بڑھو میری سہن دے تماش بھی نہیں آنگا بارہ مجھ تے پنج منٹ تے کیونکہ چوی دی رات ہو گئی نا توجہ ہے میری چلو ایک بزرگاں دی اولاد نو ہئی آ گئے بھائی احمد علی بھی تے سلطان الزاکرین نے بجائے غیور صابری اگو محمد پچھو بطول پچھو علی ملتان دے دادا جملہ حدا یہ تھا نبی دا قدم اتھا بطول دا قدم یہ تھا بطول دا قدم اتھا علی دا قدم جس کے نقش قدم پر علی چلے اسے بطول کہتے ہیں دعا ہو گئی ہاں ٹھر گیا میری زبان تے وہی دی مہارے آپ اعلان کرے جو پت گھنا سا یہ جو نو بیویاں غیور سے میں کھڑا پڑتا میں ایک بندہ اٹھے کھڑے نبی جان نو بیویاں یارہ بیویاں نہیں میں کہے دو مار گیا انہوں نے قبر ہی چھوٹا ہوں جیڑے ہن میں تنا ہنے دا گھرنے دو کہے نہ ہن بابا میرے گھر نو بیویاں بیٹھے ہیں ایٹ اے ٹائم تے تو کا دے رہی محتاج نہیں کہیں ایک میری بیوی کو میرا پتر چڑھے سجایا ہو سی تری چار گھنٹے دا میں ہاں نہ لئی ویسا عیسائی دا منہ تو بند تھی دے واہ واہ کیا بات ہے سیدہ راضی ہوئے دور دے یہ جملے کی دے ساری تقریر کی دی اللہ عزیز میرا محبوب میں دے سکتا میری قدرت ہے پیو مانا ہوئے میں دینا آدم جیسا پیو نہ ہوئے سیرا ماں ہوئے دینا عیسیٰ جیسا تیری خاطر تو پوری کائنات بنائی ہیں میں دے سکتا میری قدرت ہے دکھ لگ سی ہوتے جڑی بھائی مجلس وہیں پڑھنی ہے میں نہیں دینا جو میری حکمت ہے پی گئے ہو جملہ اجا تھا روزہ نہیں آیا تھا ہونی خوش کیے تو میں دے سکتا میری قدرت ہے میں نہیں رہنا میری حکمت ہے یا اللہ اُرے کو جھوٹے تھے لعنت کرنی تھے پتر کی دعاظم علی وستہ ہی تھے دیکھ میں دو علی دل لے چاہی تھے جملہ سونا میرا محبوب پتران تھے بغیر میں تھے بلی ٹو رہنا جو وعدہ کر رہی تو بلیندہ لیئے تھی میں نہ آکھاں پتر منگنے نہیں تھے میں تھے کو گھر بھی کھاما خواہے ہو میرا کیا بات ہے تمہارے پہنچان دی نبی ایک دروازے تھے آخر جملہ تقریر دا سپیکر نہیں چاہیے تھا نبی دستک نہیں دیئے کون اچھا تو آگو داد دینے تکلیف تھی دیئے میں پلاسٹک دا کہیں دا کوئی نہیں لگا کون عالمین دی رحمت بات ہے تواری توجہ دی سوال پہلا ہے لہجہ پرانا ہے اوئے ہوئے سوال پہلا ہے میں دورے کھول لہجہ پرانا ہے علی پاک نہیں پاتے نہ لائن نہیں سمجھا ملک جی وہ ہے تیہ دروازہ کھولے سامنے رسول نے دے میں دورے نبی یا دے یا علی چاہے کنو ساری دنیا پتر منگ دیئے نا آج میں کہوں گا کہ تو علی کنو منگ ہوئے جاکنو ساری دنیا پتر مانگ دیئے آج میں کہاں کہ تو علی کنو مانگ مرشد ہے جملہ اے حجید خاطر میں ساری تقریر کی دیئے سلوات بڑو بندہ خیر نال گھر پہنچے حالات خراب حاسق کان علی دا موسم ہے
حالات خراب ہیں، مولا خیر نال پہنچا، درود پڑھو سفر بے خطر ہو گئے. بھئی میں مکئی کھانا چلو جملہ میرا، کیونکہ اینڈ ہی تقریر دا، نتیجہ ہا گفتگو دا، ما حاصل ہی کلام دا، ریزلٹ ہی میری خطابت دا، نتیجہ ہا میری گفتگو دا. این واسطے روک لے گا جڑا بندہ اٹھے جگڑو ساری دنیا پتر منگ دیئے. اج میں کو اگر تو علی کنو منگ حسین دی قسم ہے، سوال اچ ویندا پیا زواری تے تواڈی سفارش کرے جڑے انہاں دے بیٹھیو نہ بولے سو شکایت نہ کرے سا، مولا ان کو توفیق دے ہر دے بارے بولن. جگڑو ساری دنیا پتر منگ دیئے اج میں کو ہوں کہ تو علی کنو منگ ایو جملہ جے سن کھنو تا علی دے یا رسول اللہ کتنے دیواں کیا بات ہے تھوڑی تو زندگی ہوئی زندگی ہوئی کتنی دے ماں نبی آدے علی ڈو چاہے میری نبوت دا بھرم رہن دے علی دے پتر نبوت دے رسالت دا بھرم اوئے دھور فیصلہ مگے میری تقریر ہے آخر جملے نے فیصلہ تیرے ہوتے یا ندو ابنا آنا دے تحت محمد دی کہیں بیوی دی جھولی ہے محمد دا پتر دکھا یا کہیں صحابی دے بچے دی انگل پکڑ کے محمد کو ٹردہ دکھا یا کہیں بی آباد نبی دی انگل جی دکھا تو میں کو سمجھا یا قرآن دے انکار کر کے کافر بنوائیں محمد علی کنو پتر منگے تا سنتے میں علی کنو پتر منگا تا بیتاتے ادھا گھنٹہ ہو گیا ایڈی نمازی ہوے علی دی دھی کربلا کنو جو نماز نیچی اس دیا کہ اللہ اکبر شام تائیں ہتھ رفع یدائم تا رہ گئے دھیان دے پردے ہوئے ہیں کیا بات ہے چھڑڑا نے سارے ایک وقت رفع یدین دونوں ہاتھوں کا اٹھانا بلند کرنا لمبا مصائب نہیں پڑھنا ایک جملہ ہی پڑھنے میرے بعد بہت بڑے مصائب کہاں ہیں بیٹھے میں چاہنا جو میرا پرچہ مکمل تھی میں عبادت دا انہا دا میں آپ فائن آجڑے نہ میرے بعد پڑھنے میرے مرشد ایڈی نمازی ہوئے علی دی دھی کربلا کنو جو نماز نیتی اسنا تیا کس اللہ اکبر شام تئی ہاتھ رفع یدائیں ترے ایڈی محبت تئی نے بی بیئے کو ایک جو بے ہا بے کو بانا پوندہ نوتگی صاحب ایک احمد علی ملک دوں میرے قبلہ غیور صابر شاہ صاحب ترے چھی مدہ بیٹھے حسین دے میرے بعد علی دے پتران دے ہاتھ کٹ کے ماری نے علی دے دھیاں کو ہاتھ بدھ کے ماری عبادت دے جب ودھاؤ نا تس خیرات مل دیئے علی دے پترہ کو قتل کر کے ہاتھ کٹ کے مارے لے علی دے دھیان دے ہاتھ بدھ کے مارے لے پتر مر ونجن دشمنی مکوین دیئے پتہ نہیں کی ہو جے بغیرت مسلمان ہن مرد کسکین بدلہ علی دے دھیان دے آخری لفظ کیونکہ مضمون دا ٹائم نہیں بچا میں پڑھا موری اٹھتے علی دی دھی سوار ہے نہ رو بے شک میں کہاں بھی انا پیدا کرنے ابو تا موت ہے 38 سال جو پڑھی کھڑا میں این نماز این سفر اچھ علی دی دھی نماز شب بھی قضا نہیں کی دی وصیت حسین دی سکینہ دے خیال کریں تے نماز شب اچھ میں کو بھول لی نا سیدہ جدہ نے بھی بی بی راضی ہوئی شفا ہوئی
میں تو خدا مقامہ مجلس کوئی مضمون دا ٹائم گئے نہیں پہلے اٹھتے علی دی دھی آئی ہاتھ رودے ہویا کچھ بالا نے ماں دا گریبان پکڑیا کہ نہیں اٹھانے والا کو میں کو معافی نہیں جو میرے پیچھے سید بیٹھے تھے میں سید نہیں جو سید بیٹھے میں نہیں آدھے حسین میں کو معافی نہیں بھائی وہ اٹھ اتنا ٹوری ہے جی میں ایک گیٹ ہے دربار دے آمن واسطے گیٹ ہے سامنے اتنا اٹھ ٹوری ہے تے والا رک گئے شمر تازیہ نہ چاہتے اٹھ دی کان سے مارے تو روت بھمیں نہ رو بی بی جانے دے تو جان چمڑا پھٹ گئے خون نکل آئے اٹھ دا خون سارا زمین تے پیا وٹی دے پچھلے اٹھ اگلے کو آکے تے کو موت چاہیے یہ جو جسم ذرا پھٹ گئے تے خون نکل آئے تے ٹوٹا کیوں نہیں وہ کہ دعا مانگ میں مر ونجا تے قدم نہ چاہوا وہ کہ تیری مجبوری کیا ہے وہ کہ مجبوری یہ ہے میری کنڈ تے زینب نماز پئی پڑھ مندہ قدم چاہوا تے علی دی دھی جھڑ پڑھ